بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم اولڈ سٹی نوائے کا یہ آخری ہمارا وزٹ ہے, اس کے بعد ہم نے آگے سفر کرنا ہے. ان بزرگوں کا جو نام ہے, یہ کرمانہ محلہ ہے, خواجہ خسراف محلہ کرمانہ ہے اور خواجہ خسراف کا نام. یہ بہت بڑے معالج, بہت بڑے سائنسدان اور بہت بڑے صاحب علم تھے. خواجہ نقش بہت ہی نقشبند رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھیوں میں سے تھے اور اسی دور کے پرانے بزرگوں میں سے ہیں. ان کی باقیات ہیں. اب مجھے مقامی لوگوں نے بتایا کہ بہت سے لوگ بیمار, پریشان, تکلیف مبتلا, جس کی بچے کی, خاتون کی ڈیلیوری نہ ہوتی ہو, اس کی ڈیلیوری ہوتی ہے, اور جس کا کوئی بچہ نہ ہوتا ہو, یا جو معدے کی بیماریوں میں مبتلا ہو, اس کا علاج نہ ہو, تو یہ ان کے ماورا النہر کے بڑے علماء اور فضلاء میں ان کا تذکرہ ہے, شمار ہے. یہ ان کا نام ہے خواجہ خسرو. ہاں, اچھا. اب دیکھیں وہ جو لفظ, یہ خواجہ خسرو ہے. خواجہ خسرو حاضر المقبد المنور المحرومہ المحبوب حضرت خواجہ خسرو. یہ خواجہ خسرو ہے, اصل نام خواجہ خسرو ہے, لفظ میں لکھا ہوا ہے, کیونکہ ان کا لہجہ اس طرح مختلف ہوتا ہے, اور انہی کی نسبت اسے خواجہ امیر خسرو اور خسرو جو ہے وہ تھے. یہ بہت بڑے ماوراء النہر, یعنی دریائے ام کے پار کا جتنا بھی علاقہ ہے یہ ماوراء النہر کہلاتا ہے, اور جتنی بھی روس کی ریاستیں ہیں, رشیا کی ریاستیں, یہ ترکی تک اور یہ چائنا کے کچھ علاقے تک ماوراء النہر جو ہے وہ کہتے ہیں. کچھ ماوراء النہر کہتے ہیں, کچھ ماوراء النہر کہتے ہیں, نہر پانی سے, پانی کی نسبتوں سے. جگہ جگہ موتی بکھرے ہوئے ہیں, جگہ جگہ علم و فضل کے دریا ہیں, جگہ جگہ نورانی ہستیاں ہیں, روحانی ہستیاں ہیں, ان کے مقبرے ہیں, ان کی عظمتوں کے روشن مینار ہیں, اور یہ حضرات ہیں اور ان حضرات کی قربانیاں ہیں, اور انہی کے ذریعے سے ہم تک روح کی دنیا, اخلاص کی دنیا, اخلاق کی دنیا اور خیریں پہنچیں, انہی کی برکتوں سے, اور انہی کی برکتوں سے ہی آج ہمیں کلمہ ایمان ملا, دین ملا. یہ حضرات ہمارے کھڑے ہیں باہر, انہوں نے مجھے معلومات دی, انہوں نے مجھے ان کے بارے میں بتایا کہ یہاں دوست بیٹھے ہوئے تھے, میں ان کے پاس حاضر ہوا, انہوں نے مجھے معلومات دی. اللہ پاک جل شانہ ہو, اللہ خیر عطا فرمائے, اللہ دنیا آخرت کی خیر عطا فرمائے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اني لما انزلت الي من خير فقير برحمتك يا الله. رحمة.